بسم الله الرحمن الرحیم جی ویب ٹیکنیکل کی طرف سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ آج کی پی سی کے مطابق ایک چھوٹی سی ٹرک آپ کے سامنے لے کر آئے ہوں۔ وہ ٹرک کیا ہے کہ آپ کوئی سا بھی فولڈر صرف ایک کلک پر کھول سکتے ہیں۔ جی ہاں دوست، صرف ایک کلک کریں گے تو آپ کا فولڈر جو ہے کھل جائے گا۔ آپ یہ سمپل کرتے کیا ہے، ڈبل کلک کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ یہاں پر آپ ڈبل کلک کریں گے تو فولڈر کھلے گا، یا رائٹ کلک کریں گے تو آپ کا فولڈر کھلے گا۔ یہ دیکھیں، رائٹ کلک کریں گے، اس کو اوپن کریں گے جب آپ کا فولڈر کھلے گا۔ تو میں آج آپ کے سامنے ایک ایسی ٹرک لے کر آیا ہوں جہاں اس کو ایک کلک پر آپ کا فولڈر کھلے گا۔ چلے چلتے ہیں، وہ کون سی ٹرک ہے۔ اس سے پہلے آپ لوگوں سے ایک بات کے طرح کہنا چاہتا ہوں، جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کرا وہ یہاں پہ میرا چینل سبسکرائب کر لے اور بیل آئکن پر لازم کلک کریں۔ چلے دوستو، شروع کرتے ہیں وہ کون سی ٹرک ہے اور اس سے ہمیں کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں اسٹارٹ مینیو ہے، یہاں پر جا کے پروپرٹ یہاں پر کلک کر کے یہاں آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر کلک کر کے اس پہ بھی جا سکتے ہیں، یا کمپیوٹر یا اپنے کمپیوٹر میں بھی جا کے کمپیوٹر بھی جا سکتے ہیں، اوپر دیکھ سکتے ہیں، اوورنائٹ یہاں پر ایک سائڈ میں کچھ اچھا نظر آئے گا۔ یہاں پر آپ کو کلک کریں، یا میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں۔ یہاں پر آپ کو کلک کریں، کلک کرنے کے بعد یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں لے آؤٹ کے نیچے آپ یہاں یہاں سے یہ ریسرچ فولڈر وغیرہ یہاں سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد یہ آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں سنگل وغیرہ یہ ٹکا وغیرہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں جو سنگل فولڈر کلک۔ یہاں پر آپ کو چیک کا نشان لگا تھا، یہاں بھی ڈبل پر لگا ہوا ہے، نیچے دیکھ سکتے ہیں ڈبل۔ تو یہ آپ اوپر آپ اس کو یہ نیچے جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نیچے پہ چیک کا نشان ہے، تو آپ کو صرف کرنا ہے سمپل اوپر چیک اس کو چیک کر دیا پھر اس کے نشان یہاں پر اس کو نشان اور یہاں پہ اپلائی کریں اور سمپل یہاں سے اوکے کر دیں گے۔ اس کے بعد میں آپ کو یہاں سے دکھاتا ہوں کہ کوئی سا فولڈر آپ ایک کلک پر کھولیں گے، سیدھے لیفٹ کلک کریں گے ادھر تو آپ کا فولڈر کھل جائے گا۔ لیفٹ کلک کریں اور یہاں فولڈر باہر نہیں آپ کو کھل سکتے۔ یہ دیکھیں، صرف ایک کلک پر جو ہے باہر نہیں فولڈر کھل سکتے ہیں۔ اسی طرح گوگل پر جائیں گے، یہ ایک کلک یہ فولڈر آپ کا کھل گیا۔ تو جی دوستوں، کیسی لگی ویڈیو؟ اور ویڈیو پسند ہے تو پلیز میری ویڈیو کو ذرا لائک کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب وغیرہ کر دیجیے گا تاکہ میرا حوصلہ بڑھے اور آپ آگے چل کے آپ کے لیے پی سی اور موبائل کے بارے میں نئی انفارمیشن دیتا ہوں۔ تھینک فار واچنگ۔